من عمل بما علم ورث الله علم ما لم يعلم, جس نے عمل کیا اس علم پر جو وہ جاننے لگا اللہ وہ علوم دے دے گا جو پہلے حاصل نہیں تھے. صراط الذین, راستہ ان لوگوں کا, انعمت علیہم, جن پر آپ نے انعام فرمایا ہے. انعام کا ایک طبقہ خاص ہے, اس کو کہتے ہیں انبیاء کو سے, اور ایک مصداق عام ہے, اس کو کہتے ہیں المؤمنون والمسلمون, عام و خاص. اور پھر کل طبقات چار, صدیقین, انبیاء اور مرسلین کے جو متبعین ہیں, ان میں ایک جماعت صدیقوں کی ہوتی ہے, اللہ اکبر. اور تیسرا طبقہ وہ شہداء کا ہے. شہداء کے دو مطلب ہے, حق کی گواہی دینے والے اور حق کے لیے جان دینے والے. حق کے ثلاثہ دعا, جو حق کے مدید ہوں. نام کا ہے, آپ نے ان پر انعام فرمایا. میں منعم علیہم کی تفصیل سورۃ النساء کے آیت کے نیچے کروں گے انشاءاللہ تعالی. انعام کیا چیز ہے؟ سورۃ احزاب میں ہے کہ حضرت زید ابن حارثہ پر اللہ نے بھی انعام کیا تھا اور پیغمبر نے بھی ان کے ساتھ احسان فرمایا. منعم حقیقی اللہ ہے. باقی منعمین تو ہوتے رہتے ہیں, ماں باپ بھی منعم ہے, اساتذہ بھی منعم ہے. لا الہ الا اللہ, نعمت اس لمحے کو کہتے ہیں جس کا زندگی پر اثر. نعمت لمحہ تظہر فی الحیات. آپ کہتے ہو او میری گاڑی چھوٹ گئی تھی, اللہ تعالیٰ نے فضل فرمایا پھر رک گئی. آپ کہتے ہو میں فلاں جگہ گرنے لگا تھا, دیکھو یہ خاص خاص گڑی ہے لیکن اللہ نے فضل فرمایا بچ گیا. میں بھوکا مر رہا تھا, فلاں نے ہاتھ بٹھایا, میں بالکل بیمار ہو گیا تھا, فلاں ڈاکٹر کے دوا سے شفا ہو گئی. تو ایک ایسا لمحہ جو زندگی میں ظاہر ہو, پوری زندگی پر اس کا اثر ہو, اس کو کہتے ہیں نعمت. جمع نعم, اللہ تعالیٰ نے تو بڑی نعمتیں فرمائی. ان تعدوا نعمۃ اللہ لا تحصوها ان الانسان لظلوم کفار. ان تعدوا نعمۃ اللہ لا تحصوها ان اللہ غفور رحیم. نعمتیں اتنی ہیں کہ گن نہیں سکتے ہو, تو خدا ہے بغیر گنتی کے شکر بجا لاتے ہیں اور ہمیں شکر کی توفیق عطا فرمائے. فرمایا کہ نعمتیں زیادہ ہیں لیکن انسان بڑا ناشکرا اور بڑا بے انصاف ہے. پھر فرمایا نعمتیں بہت زیادہ ہیں اور اللہ خوب مہربان ہے. اصل میں نعمت کا تعلق دو جگہ ہے, ایک منعم سے ہے اور ایک منعم سے ہے. منعم, انعام علیہم, جن پر آپ نے انعام کیا ہے وہ کہتے ہیں لظلوم کفار, بڑے بے انصاف ناشکر ہے. اس لیے ایک آیت میں یہ آیا ان الانسان لظلوم کفار, تو آپ یہاں کہیں گے درایت تفسیر میں کہ ہاذہ تتعلق بمن انعم علیہ, جن پر خدا نے انعام کیا. پھر یہ کہ جو نعمت کرے منعم وہ کہتا ہے غفور الرحیم, بہت معاف کرنے والا. صراط الذین انعمت علیہم, راستہ ان لوگوں کا کہ آپ نے انعام فرمایا. دیکھو پہلے مسلک کی تعین ہو گئی, مشرب کی تصدیق ہو گئی, ہدایت کی دعائیں ہو گئی, تو پھر نعمتیں آئیں. تو معلوم ہوا کہ اگر ایمان نصیب نہ ہو, صحیح مسلک نصیب نہ ہو, تو ان خوشیوں کو نعمت نہیں کہیں گے. نعمت بعد ہدایت, نعمت صراط مستقیم پر چلتے ہوئے, تب جا کے نعمت نعمت ہے. چنانچہ جن لوگوں کی ہدایت ختم ہو گئی تھی, جو لوگ صراط مستقیم سے ہٹ گئے تھے یا کٹ گئے تھے, نہ وہ لوگ جن پر آپ کا غضب ہوا تھا, ام الیہود,
الضالين اور ناراستہ ان لوگوں کا